अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इस प्लेनेट पे, ज़मीन पे ज़िंदगी कैसे शुरू हुई, लाइफ यहाँ पे कैसे आई। तो बात करते हैं काफ़ी करोड़ों साल पहले की, जब इस ज़मीन पर जो है, इस ज़मीन का वजूद भी नहीं था, सिर्फ गैसेस ही गैसेस थी। ग्रेविटी की वजह से जो है फिर यहाँ पे एनर्जी बनना शुरू हुई। उस एनर्जी की वजह से सूरज वजूद में आया। सूरज के साथ साथ जो है ये सितारे भी वजूद में आए, जो जैसे हमारी ज़मीन हो गई, अर्थ हो गई, मार्स हो गया, जुपिटर हो गया, ये सारे सितारे और इस तरह पूरी कायनात इसी तरह से वजूद में आई है। अब ये जो है गर्मी, शदीद गर्मी से ये पैदा हुए हैं सारे, जिसका एनर्जी हम कह रहे हैं तवानाई। सूरज जिस तरह से है, ऐसा ज़मीन के अंदर भी शदीद गर्म है। अंदर से ज़मीन इंतहाई शदीद गर्म है, जैसे कि सूरज गर्म है। ये तो उसके ऊपर जो है फिर ये पूरा प्रोसेस हम लोग बताएंगे आज की वीडियो में, कि ज़मीन जो है वो किस तरह से बनी। हुआ इस तरह से कि जब हमारी ज़मीन वजूद में आई, वो भी ऐसे गर्म सितारा थी जैसे सूरज है, और ग्रेविटी की वजह से, कशिश शकल की वजह से वो सब सूरज के गिर्द घूमते रहे, करोड़ों सालों घूमते रहे। काफ़ी गर्म थे ये सारे। फिर वक्त के साथ साथ जो है वो ठंडे होना शुरू हुए। अब हमारी कायनात में पानी पहले से ही मौजूद है। आपने पढ़ा होगा अपनी केमिस्ट्री किताबों में कि पीरियोडिक टेबल होता है, जिसमें एलिमेंट्स होते हैं सारे, हाइड्रोजन, हीलियम, ऑक्सीजन, कार्बन, ये सब जो है ये एक बहुत बड़ा प्रोसेस हुआ। इस ज़मीन के बनने से बहुत पहले की बात है। ये प्रोसेस करोड़ों खरबों सालों से होता चला आ रहा है। तो उससे ये एलिमेंट्स पहले ही वजूद में आ गए थे। सूरज जो है उस पर हाइड्रोजन के धमाके हो रहे हैं, हीलियम के धमाके हो रहे हैं। इसी तरीके से जो है हमारी ज़मीन भी उसी का ही हिस्सा है। उसमें भी डिफरेंट एलिमेंट्स मौजूद थे। तो कायनात में पहले से ही पानी मौजूद था, यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलने से पानी बनता है। ये तो आप सबको पता होगा। तो इनका रिएक्शन कायनात में पहले से ही कहीं पे हुआ था, तो पानी ऑलरेडी हमारे कायनात में मौजूद है। तो जब हमारी ज़मीन जब ठंडी होना शुरू हुई, तो इसके ऊपर बम्बार्डमेंट होती रहती थी डिफरेंट एस्ट्रॉइड की, मेट्रोइड की, हमारे जो दुमदार सितारों की, शाप साकिब जो होते थे। पत्थर अभी भी कायनात में घूम रहे हैं, यानी कि और उनका सफ़र बहुत लंबा होता है। मतलब छोटे छोटे तो अभी भी हमारी ज़मीन टकराते रहते हैं, लेकिन ओजोन लेयर की वजह से वो उनको ज़मीन तक आने नहीं देती, बल्कि खला में ही जला देती है। लेकिन बड़े सितारे होते थे, बड़े बड़े जो एस्ट्रॉइड होते थे, सॉरी दुमदार सितारे, शाप साकिब, वो ज़मीन से आके टकराते रहते थे। अभी तो ओजोन लेयर की वजह से हम बचे हुए हैं, लेकिन अगर ये ना हो तो खला में अभी भी पत्थर आके टकराते रहते हैं, छोटे छोटे बड़े बड़े पत्थर। खैर, तो ये सिलसिला चलता रहा। कायनात में पत्थर घूमते रहते, एस्ट्रॉइड जिनमें पानी भी मौजूद होता था, वो सब घूमते रहते, घूमते घूमते आके वो टकराते थे। तो हमारी ज़मीन पे हल्का जब ज़मीन का दर्जा हरारत बहुत गर्म था, लेकिन जब ज़मीन सूरज से दूर होती चली गई, तो अभी हमारी ज़मीन जो है ना एक गोल्डन जोन में आती है। यानी सूरज से इतनी दूर भी नहीं है कि बिल्कुल ठंडी हो जाए, ना सूरज से इतनी करीब है कि बिल्कुल गर्म हो जाए, जैसे कि वीनस और मरकरी हैं। तो दरमियान में आती है। तभी इसी वजह से यहाँ पे पानी जो है वो माया हालत में, मतलब कि लिक्विड फॉर्म में मौजूद है। वो आइस नहीं बना, ना ही वो गैस बन गया, वेपराइज हो गया। सही है। तो इस गोल्डन जोन की वजह से जो है ना हमें ये फ़ायदा हासिल रहा कि जब हमारी ज़मीन इस गोल्डन जोन में आई, तो जो एस्टेरॉइड इस पर टकराए थे, जिनमें पानी मौजूद होता था, तो पानी लिक्विड फॉर्म में बन जाता था। मिसाल के तौर पर बर्फ़ होती थी। जब बर्फ़ वाले एस्टेरॉइड आके टकराते थे, तो वो बर्फ़ पानी ज़मीन पे आके पानी बन जाती थी, क्योंकि वो इस जोन में मौजूद है। ज़मीन सूरज से इतने फासले पर है कि यहाँ पे पानी जो है अपनी लिक्विड हालत में मौजूद रह सकता है, माया हालत में रह सकता है। तो फिर जो है जब ज़मीन पे जब ये आ चुके, सारे आने लग गए, पानी आता गया इस तरह से। जो आपका समुंदर दिखते हैं, ये समुंदर जो हैं ये इसी तरह से बने हैं। एस्ट्रॉइड ज़मीन पे पानी लाते थे, पानी ज़मीन पे आता गया, आता गया, आता गया, और इतनी मिकदार में आ गया कि अभी समुंदर की सतह हमारी ज़मीन पे मौजूद है। इसके नीचे अभी भी वही मेंटल और लावा मौजूद है, जो कि खौल रहा है, जिस गर्मी, शदीद गर्मी है। अभी जो आतिफेशा का पहाड़, जो वॉल्केनिक एक्टिविटी होती है, वॉल्केनिक माउंटेन जो फटता है, वो वही अंदर की गर्मी होती है, ज़मीन की बाहर आती है। खैर, तो जब ज़मीन पे ये ज़मीन एकदम गर्म, सख्त गर्म, एकदम गर्म थी, आग का गोला थी। लेकिन जब वो दूर हुई, फिर उस पर ठंडक हुई, और फिर जब पानी आया तो इसका दर्जा हरारत और ठंडा हो गया। फिर उस प्रोसेस में क्या हुआ कि पानी और लावे लावे के पहाड़, जैसे आज भी लावा फटता है, ऐसे सदियों पहले भी फटता रहा है। तो इस तरह से रहा। फिर जो है इस ज़मीन की जो गर्दिश थी, सूरज के गिर्द घूमती थी। पहले हमारे दिन बड़े होते थे। फिर एक हुआ ये कि एक सितारा आया, छोटा सा, ज़्यादा बड़ा नहीं था, वो आके ज़मीन से टकराया, और उसने ज़मीन टकराने के बाद जो है ना बहुत बड़ा धमाका हुआ।
اس کے بعد جو ہے نا زمین وہ اصل میں چاند تھا ایکچولی. جب وہ ٹکرانے کے بعد جو ہے اس نے زمین سے خاص زمین کی گریویٹیشنل فورس میں آ گیا وہ. ابھی بھی وہ ہماری زمین کے گرد گھوم رہا ہے جو کہ ہمارا چاند ہے. اس نے زمین کے جو ہے نا کیا کہتے ہیں زمین کی گھنٹے جو تھے وہ 24 گھنٹے کا دن ہمارا بنا دیا. یعنی زمین جو ہے وہ ایک چکر جو ہے نا وہ 24 گھنٹے میں پورا کرتی ہے. پھر جو ہے جب زمین اپنے 24 گھنٹے میں پورا چکر کرتی ہے تو اس میں چاند کا بڑا ہاتھ ہے. چاند کے روٹیشن نے زمین کے گرد چاند کے گھومنے نے اس کو ایک 24 آورس کا سائیکل دے دیا. ٹھیک ہے. اور یہ کھربوں سالوں سے زمین اس طرح سے گھوم رہی ہے. 24 گھنٹے میں اپنا دن ایک پورا کرتی ہے. اور چاند جو ہے چاند کے آنے کی وجہ سے زمین پہ جو ہے نا ایک نیا سائیکل شروع ہوا. سمندر بنے. سمندر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں جب سمندر بنے ہماری زمین پہ تب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر زندگی کیسے آئی زمین کے اوپر. سائنس جو اس کا حوالہ دیتی ہے کیونکہ آج ہم سائنس پہ ہی بات کریں گے. سائنس جو اس کا حوالہ دیتی ہے سائنس کے حوالے سے زمین پہ جو ہے نا جب آرگینک ایلیمنٹس آپ کو آرگینک کیمسٹری پتہ ہوگا یعنی ہائیڈرو کاربنس کے کمبینیشنز جو ہوتے ہیں ہم لوگ اسی سے بنے ہیں. جتنی بھی جاندار چیزیں ہیں اور جتنی بھی جاندار لائف ہے اس میں ہائیڈرو کاربنس کا بڑا ہاتھ ہے یعنی ہائیڈروجن اور کاربن کے کمبینیشنز کا. تو ہوا یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ جب زمین کے اندر تو آرگینک ایکٹیویٹیز چلی رہی تھیں زمین پہ سمندر بنے. سمندر بننے کے بعد جو ہے لاوے کے پہاڑ جو تھے نا وہ بنتے رہتے تھے. لاوے پھوٹتے رہتے. یہ جو آپ مٹی آج دیکھتے ہیں جو آپ چٹانیں پہاڑ دیکھتے ہیں سب لاوے سے بنے ہوئے ہیں سارے. یہ لاوا جو تھا اس نے جو ہے نا زمین کو بنایا ہے. تبھی دیکھیں لاوا جب جہاں پھٹتا ہے اور جب لاوے کا مولٹن لاوا ہوتا ہے وہ انتہائی زرخیز ہوتا ہے بہت فرٹائل ہوتا ہے. وہ زمین ہمیشہ ہری بھری ہوتی ہے کیونکہ لاوے کے اندر بے انتہا منرلز ہوتے ہیں. تو یہ زمین بھی اسی سے بنی ہوئی ہے ساری جس میں اتنے منرلس موجود ہیں. ٹھیک ہے. تو اب جو ہے زمین جو ہے ہماری جب اس پہ بے تحاشا پانی آ گیا جو کہ ہم سمندر دیکھتے ہیں. اب یہ تھا سارا کھارا پانی جو ہے جو آج ہم دیکھتے ہیں سارا ایکچولی سمندر جو ہے نا یہ قبرستان ہے. اس میں اتنے جاندار مر چکے ہیں کھربوں سالوں سے موجود ہے. اس کے کھارے ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اتنا سالٹ اس میں ہے کیونکہ یہ ایک طرح سے جانداروں کا قبرستان ہے. خیر اس دور میں جب یہ پانی آتا رہا جب یہ پانی کا ٹھنڈے اور گرم سے ملاپ ہوا دھوپ پڑتی رہی اس پہ تو یہ جو تھا نا بھاپ بنتا گیا. بھاپ بنا. اس بھاپ کے ہی وجہ سے اس زمین پہ اوزون لیئر بنی آکسیجن کی اور اس پہ ایک بادلوں کا نظام بن گیا. بادل کیا ہیں بھاپ ہیں. جب زمین سے اور دھوپ سے اس کو گرمی ملی تو آسمان پہ وہ بھاپ بننا شروع ہوئے. وہ ایک کھربوں سالوں میں اوزون لیئر بنی ہماری. اس کا فارمولا ہے O3. اوزون کے اوپر جو ہے نا پھر یہ جو ہے نا اور جب اوپر آتے تو بادل جو ہیں وہ اوپر جا کے ٹھنڈی ہو جاتی ہے بھاپ اوزون کی وجہ سے. تو یہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں اوزون ہماری ایک سیفٹی کی ایک لیئر ہے. اس کے اندر ہی ہمارا سارا جو ہے نا ماحول موجود ہے. سارا جو ہمارا ایٹماسفیئر ہے سارا اسی کے اندر آتا ہے. تو خیر پھر جو ہے نا وہ یہ بنا اور کیا کہتے ہیں بادل جو ہے نا اس کے اندر بننا شروع. بادلوں کی وجہ سے نا میٹھا پانی زمین پہ آنا شروع ہوا. جب بادل برستے تھے تو ان کی وجہ سے میٹھا پانی آنا شروع ہوا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زمین پہ زندگی کیسے آئی. مثال کے طور پہ جانداروں کو سائنس کس طرح سے دیکھتی ہے یہ آپ کے لیے بڑا ضروری ہے جاننا. جانداروں کو سائنس اس طرح سے دیکھتی ہے کہ جاندار جو ہے نا اپنی کاپی کریٹ کر سکتے ہیں. بے جان چیزیں اپنی کاپی نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے. اس کا ایک تجربہ کیا گیا ہے کہ سمندر کے اندر جو ماحول ہے اب اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سمندر کے اندر جو ہے یہ پہلی بار انسان زندگی شروع ہوئی. زندگی وہاں سے شروع ہوئی جب جو ہے نا سمندر کے اندر جو ہے وہ ایک لاوے کے مسلسل لاوے کے پروسیس چل رہے ہیں. یعنی وہ لاوے کے پہاڑ جو سمندر کے اندر موجود ہیں ادھر گرمی بھی موجود ہے ادھر پانی بھی موجود ہے. اور ادھر جو ہے جب امونیا ایسڈ کریٹ ہوا. ٹھیک ہے. اب اس پہ ایک بہت بڑی تحقیق ہے کہ وہاں امونیا ایسڈ کا ایکسپیریمنٹ لیب میں بھی کیا گیا کہ ایک فیٹی ایسڈ کریٹ کیا گیا. فیٹی ایسڈ کے تھرو جو ہے نا انہوں نے چیک کرا کہ ایک اسٹرکچر بنایا جو کہ بالکل مالیکیولز کی طرح کا تھا. اور کیا کہتے ہیں جو انسانی جو جانداروں کے مالیکیولز ہوتے ہیں لیکن وہ اپنی کاپی نہیں کریٹ کر سکتا. تو لیکن سمندر میں اب یہ کہا جاتا ہے کہ یا تو یہ زندگی جو ہے نا خلا سے آئی ہے یا تو یہ ہماری زندگی جو ہے نا پانی کے اندر کریٹ ہوئی ہے. پانی کے اندر ایک ایسا جاندار پہلا سیل کریٹ ہوا یا پہلا جو ہے جاندار پیدا ہوا جس نے اپنی کاپیز کریٹ کرنا شروع کری. انہوں نے لیب میں اس کا اسٹرکچر تو کریٹ کر لیا ہے لیکن ان کو ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہا سائنس کو کہ یہ اپنی کاپی کریٹ کرنا اس میں جان کیسے آئی. اتنی کاپی اس نے کیسے کریٹ کرنا شروع کری. ہو سکتا ہے کہ آنے والے دور میں یہ اس کو بھی پتہ لگا لیں
کہ اس نے کاپی کیسے کریٹ کرنا شروع کری۔ خیر تو پھر جو ہے نا جب یہ پروسیس ہوا اس کے بعد جو ہے جب اس نے جاندار نے پہلی اپنی کاپی کریٹ کری، پہلی کاپی کریٹ کرنے کے بعد اس نے جو ہے نا اپنے ملٹی سیلولر اپنا یونی سیلولر پہلے کریٹ ہوئے۔ یونی سیلولر جاندار سیلز ہوتے تھے جو کہ اکیلے رہتے تھے، جس کی وجہ سے آپ کے فنگائی ہو گئی، آپ کے جتنے جو کیا کہتے ہیں آپ کا کلوروفل ہو گئی جس کو آپ لوگ کائی کہتے ہیں، یہ سارے شروعاتی جاندار ہیں جو کہ ہماری زمین پہ موجود ہیں۔ ان کے بڑھتے بڑھتے ان سے یونی سیلولر سے ملٹی سیلولر کریٹ ہونا شروع ہوئے، کمپلیکس لائف یہاں سے شروع ہوئی۔ پھر اس میں پھر مچھلیاں پننا شروع ہوئیں۔ مچھلیاں ویسی نہیں تھیں پہلے، اس کو پھر ہم ایک اور ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کہ یہ آگے کی جاندار کیسے کریٹ ہوتے چلے گئے، وہاں سے آج کی جو جدید لائف ہے جو ہم آج زمین پہ گزار رہے ہیں وہ کیسے وجود میں آئی۔ تو اس کو ہم پھر اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔